88 में और 98 में सैटर्न जो था सैजिटेरियस में से लेकर 88 तक बुर्ज हमल तक था, पाइसेस तक ये रहा था। फिर 17 अप्रैल 98 को एरीज में नीच का आ गया था। तो इस अरसे में पाकिस्तान में बहुत कुछ हुआ। 2 जर्नैल गए, बारियां लगी, कभी बेनज़ीर कभी नवाज शरीफ पाकिस्तान में खेलता चला गया। इसी अरसे में यहाँ पे एक नई जमात खड़ी हुई जिसने बाद में आके बहुत अपना असर डाला और उसने पाकिस्तान में सही वक्त डाला, ये भी कह सकते हैं। अपने बड़ों से हमने सुना था कि मुसलमानों में गद्दार पड़े हैं, और फिर 2022 से भी हमने बहुत सुना मीर सादिक, मीर जाफर। उसके बाद अगर मुसलमानों के कौम के बाद अगर कहीं गद्दार हमने देखे हैं तो वो पीटीआई के अंदर देखे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर बात करेंगे, प्लैनेटरी कंडीशंस के ऊपर, सैजिटेरियस के ऊपर बात करूंगा कि जब आखिरी सैजिटेरियस से लेकर 88 तक, 88 में सैटर्न जो था, बाकी जो प्लैनेट थे जितने भी थे वो सैजिटेरियस में आए थे, और 17 अप्रैल 98 तक जो है ये सिलसिला का जारी रहा। 17 अप्रैल 98 को सैटर्न जो है वो पाइसेस से निकल कर एरीज में गया। ये 10 साल का वो डेकेड है जहां हमने अपने 2 जर्नैलों को, एक त्यारा में हलाक हो गए थे और दूसरा डिस्प्यूटेड ही रहा कि वो नेचुरल डेथ थी या उनको भी मर्डर किया गया था। जनरल ज़िया-उल हक का त्यारा और एक और थे जनरल महल आसिफ नवाज जंजवा, उनके। लेकिन इसी अरसे में 88 से लेकर हमारे यहाँ जमहूरियत नाम की चिड़िया जो है नाम नेहाद, वो पहली दफ़ा फिर दोबारा नमूदार हुई बेनज़ीर की सूरत में। लेकिन उससे पहले, जब 88 से पहले 85 में जनेजो साहब भी जो है ज़िया साहब के दौर में ही हम पार्टी ये बना के लेकर आए थे कि जब जमहूरियत बहाल हो गई और वज़ीर आज़म भी आ गए। लेकिन वो बहुत ज़बरदस्त आदमी निकले, वो बहुत बड़ा अच्छे वज़ीर आज़म पाकिस्तान में वो साबित हुए पाकिस्तान के लिए। पहला वज़ीर आज़म है जो साबित हुआ था उस वक़्त 85 से लेकर 88 तक महल ग़ालिबन। उसके बाद उन्हें 3 साल के बाद उतार दिया गया। फिर ये सीन हुआ 2018 से। 2018 और 17 में सैजिटेरियस में प्लैनेट्स का सफ़र शुरू हुआ। 2019 से वो सारा प्लैनेट जो है 6 प्लैनेट के इंजेक्शन का वो सफ़र शुरू हुआ दोबारा। उसी अरसे में 10 सालों में नवाज शरीफ और बेनज़ीर बारियां लगाते रहे, कभी वो 2.5 साल के लिए, कभी वो 2.5 साल के लिए, कभी वो 2.5 साल के लिए। फिर मार्शल आ गया, फिर मुशर्रफ साहब आ गए। वो पीरियड था जो 1983 में शुरू हुआ था। मरकरी की दिशा चल रही थी, मरकरी की 17 साल की दिशा में सारा सीन जो है वो हुआ। फिर सन 2000 में केतु की दिशा शुरू हुई तो मुशर्रफ साहब आ गए 99 में मरकरी की दिशा में। और आज वीनस की दिशा 2007 से शुरू हुई, और वीनस की दिशा ने जो पाकिस्तान का हाल किया, उसके बाद वीनस में मरकरी जो पाकिस्तान का एक बर्दाश्त की जो लिमिट थी, यानी कि हमारे अंदर एक बर्दाश्त होनी चाहिए थी, वो बिल्कुल ख़त्म करके एंड पे ख़त्म कर दी इस चीज़ को। तो यही अब शुरू हुआ है, 2028 से 29 तक चलेगा ये पीरियड। तो 2 जर्नैल गए थे हमारे, ये याद रखिएगा इस अरसे में। और पाकिस्तान काफ़ी हद तक बेहतर हुआ करता था, फिर वहाँ से डाउनफॉल शुरू हुआ। पाकिस्तान डे बाय डे जो है वो नीचे जाता गया। 2007 से लेकर अब तक वीनस की दिशा में जो हाल है वो हमारे सबके सामने है। अच्छा, हमने अपने बड़ों से सुना, बल्कि खान साहब के मुंह से भी बड़ी दफ़ा सुना कि मुसलमानों के अंदर गद्दार बहुत पाए जाते हैं। उसके बाद अगर हमने गद्दार देखे, ये तो कौम है ना मुसलमान, कि उनमें गद्दार बड़े पाए थे, मीर सादिक, मीर जाफर, बड़ा नाम हमने 2022 के बाद से सुना। उसके बाद जो गद्दार जो सबसे ज़्यादा पाएगा दुनिया में वो पीटीआई में पाएगा। मुसलमानों के बाद गद्दार की दूसरी जो बहुत बड़ी पार्टी निकली वो पीटीआई निकली, जिसमें गद्दारों का एक पूरा ग्रोह शामिल है। ये तो मुसलमानों में देखा गया या पीटीआई के अंदर देखा गया कि किस तरह गद्दार बनते हैं यहाँ पर।
پیدا ہوتے ہیں یہاں پر. یہ دو جماعت, یہ ایک جماعت ہے جو بہت زیادہ خود کفیل ہے اس چیز پہ. پہلے ہم مسلمانوں میں سنا کرتے تھے. احتجاج ہوا, ریلی نکلی, بڑی کامیاب اور بڑا زبردست, عوام نے بڑا زبردست ریئیکشن دیا. اس کا رزلٹ کیا نکلا؟ دونوں بہنیں اندر اور بھائی صاحب کو ملنے پہ پابندی. یعنی خان صاحب کو کوئی اب مل بھی نہیں سکتا 18 اکتوبر سے پہلے. اس جلسے کا جو دھرنا جو دیا تھا, اس کا رزلٹ یہ آیا کہ دونوں بہنیں ان کے اندر چلی گئی اور ان سے ملنے کی پابندی ہو. اب کچھ لوگ کہتے ہیں کچھ صحت کا مسئلہ بھی ہے, سارا کچھ ہے, یہ ہے فلاں ہے ڈیم ہے. وہ اگر آپ میری ویکلی کہہ گیا منتھلی ہاروسکوپ دیکھتے ہیں تو اس میں نے سورج گرہن کی میں بھی کہا تھا, سورج کے ٹرانزٹ میں بھی کہا تھا کہ سن اب ورگو کے اندر آ رہا ہے تو لبرا والوں کے لیے صحت کے ایشوز کافی کھڑے ہوں گے. تو خان صاحب لبرا بھی ہیں, مون سائن ان کا ایریز کا ہے, تو میدے سے ریلیٹڈ پرابلم جو ہے, اسٹمک سے ریلیٹڈ پرابلم تو وہ ڈیفینیٹ کھڑی ہونی تھی. اور جو کئی لبرنس ویدک ایسٹرالوجی سے ہیں ان سے پوچھ لیں آپ, ان کی بھی صحت کا مسئلہ, بلکہ اکال پرش کنڈلی سے دیکھ لیں تو ورگو چھٹا گھر ہے, اسٹمک سے ریلیٹڈ اس کا تعلق ہے. تو میجورٹی میں بہت سے لوگوں کے اسٹمک خراب ہوئے ہیں. صورتحال ہے اور یہ سین جو ہے چل رہا ہے. دونوں بہنیں اندر اور ان سے ملنے پہ پابندی کہ کوئی مل نہیں سکتا. اب وہ یہ بڑا سسپینس پھیل گیا, وہ سسپینس ابھی تک قائم ہے. پھر ان کے وکیل ان سے ملنے کے لیے کوشش کرتے ہیں, پنجوتا صاحب ہیں, اچھا وہ بھی کڈنیپ ہو جاتے ہیں. اچھا وہ کڈنیپ ہو جاتے ہیں تو حیرت اس بات کی ہوتی ہے کہ پی ٹی آئی میں اور کوئی وکیل ہی نہیں ہے. اگر وہ بھائی صاحب چلے گئے ہیں یا وہ گمشدہ ہو گئے ہیں یا اٹھا لیا گیا ہے تو کیا پی ٹی آئی میں کوئی اور اس قابل وکیل نہیں تھا کہ جو یہ ریٹ دائر کر سکتا؟ اب یہ باتیں تو پھر سامنے آتی ہیں نا. اور بہت سے نئے ویورز آتے ہیں جنہیں پتہ نہیں ہے, میں نے کئی دفعہ بلکہ بہت دفعہ ویڈیو میں کہہ چکا ہوں کہ نوکری نہیں ملنی. مانا کہ میری بات عمران خان 5 اکتوبر کو آ جائے گا, وہ نہیں ہوئی تو میں نے اور بھی تو بہت کچھ کہا تھا. 2022 پہ میں نے ہی کہا تھا کہ خان صاحب نے جو نعرہ لگایا نا آزادی کا, تو پھر ذہن میں اٹھا لیجیے کہ جو آزادی ہے نا وہ دنوں میں اور مہینوں میں نہیں ملتی, وہ سالوں میں ملتی ہے. اس وقت میں نے کہا تھا 2 سے 2.5 سے 3 سالوں میں کچھ بھی نہیں ہوگا. جب خان صاحب 2022 میں بہت زیادہ کہہ رہے تھے الیکشن ہوں گے, میں کہا کہاں الیکشن ہوں گے, وہ تو پانی نظر آ رہا ہے, سیلاب نظر آ رہا ہے. تو 2022 میں کیا ہوا تھا؟ پھر ایک اور بھائی صاحب کو نوکری کی ضرورت تھی, اب میں نے کیا کہا تھا؟ پھر خان صاحب کا جلسہ ڈول فیس میں ہوگا, خان صاحب کا حادثہ ہوگا, کس نے کہا تھا؟ جانتا ہوں کیلکولیشن, لیکن میری کیلکولیشنز 4 اکتوبر تک جو سین جو چلا وہ بڑا کمال سین تھا. دور نہیں تھی وہ چیز, پر دور ہو گئی. وہ تو وقت ہے, وقت بتائے گا, کیونکہ آپ کو چیز نہ چھپی رہے گی نہ چھپی رہ سکتی, کیونکہ سیٹرن اور راہو اور کیتو جو ہے دسمبر کے بعد سے وہ اگلے گھر کی طرف موو کرنا شروع کر دیں گے. تو بہت سے راز, جس میں آپ کہتا ہوں کوئی راز ایسا نہیں ہوگا جو آپ کے سامنے نہیں آئے گا, جو ہوگا. نوکری کا تو میں بہت دفعہ کہہ چکا ہوں, جو نئے آنے والے شاید انہیں پتہ نہیں چلتا, تو اگر وہ پریویس ویڈیو دیکھ لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اور چینل کو سبسکرائب کریں تو آپ کو نوٹیفیکیشن بھی آئے گا. تو ویسے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کریں. کھیل انتہائی انٹرسٹنگ ہے. ہم نے یہ دیکھا کہ قاضی صاحب نے جوپیٹر ریٹروگریڈ میں, سیٹرن ریٹروگریڈ میں حلف لیا تھا. پھر عدلیہ میں جو کچھ ہوا تاریخ کا حصہ بنا. پھر ایک بار یاد یہ بھی رکھیے گا کہ فوج سیکورٹی اداروں کا جو پلانٹ ہے مارس, حافظ صاحب نے بھی مارچ کے پیریڈ میں حلف لیا تھا جب ریٹروگریڈ تھا. اور اب مارس نیچ کا ہونے جا رہا ہے اور ریٹروگریڈ ہونے جا رہا ہے, بالکل اپوزٹ. پہلے کیپریکارن میں تھا ایگزالٹڈ اور وہاں ریٹروگریڈ ہوا تھا, اب نیچ کا ہونے جائے گا 20 اکتوبر کو, اور بڑا لمبا عرصہ یہاں پر رہے گا. عموماً یہ گھر میں 45 دن رہتا ہے, تو سوچنا تو پڑے گا نا پھر کہ دونوں بہنیں کیسے اندر ہوئیں اور ملاقاتیں کیسے بند ہوئیں. تو سوچنے کا کام آپ کا ہے, سوچیں آپ. کیونکہ اگر یہ ترمیم پاس ہو گئی
اب تو مجھے ایسا نظر نہیں آتا، نہیں ہوگی، لیکن بعض دفعہ دل کرتا ہے کہ ہو جائے، کیونکہ ہم ہیں اس قابل ویسے، اور یہ ہو جاتی نا، بتاؤں گا اس کے بارے میں، پھر آپ کی آنے والی نسلوں نے نا، جو ہم لوگ ہیں، ہم آنے والی نسلوں نے ایسی ایسی گالیاں دینی تھی ہمیں، ایسی ایسی گالیاں دینی تھی کہ کتنے کم ظرف تھے لوگ ہم. مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.